वालेकुम प्यारे बच्चों, मेरा नाम अब्दुल रज़्ज़ाक इकबाल अहमद है। बुरहान मुंबई महानगर पालिका के वीटीसी क्लास में मैं आपका इस्तकबाल करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ। आइए हम आज अपने लेसन की तरफ बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मेरा नाम अब्दुल रज़्ज़ाक इकबाल अहमद है। आज हम जमात शशुम के मज़मून तारीख़ का 11वां सबक कदीम भारत और दुनिया, इस सबक से मुताल्लिक़ मालूमात हासिल करेंगे। जैसा कि आप तस्वीर में देख सकते हैं कि भारत और उसके आसपास बहुत सारे ममालिक आपको नज़र आ रहे हैं। आज हम भारत के दूसरे ममालिक के साथ कैसे ताल्लुकात थे और तिजारती ताल्लुकात, इन सब के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। आइए अपने सबक की तरफ बढ़ते हैं। इसमें सबसे पहला हमारा टॉपिक है भारत और मगरिबी ममालिक। जैसा कि आप लोगों को सामने तस्वीर में दिखाई दे रहा है, भारत नक्शे में एकदम बीच में सेंटर में आप लोगों को नज़र आ रहा होगा, और मगरिबी ममालिक यानी लेफ़्ट साइड पर जितने भी ममालिक हैं, उन तमाम ममालिक से भारत के किस तरह से ताल्लुकात थे वो हम देखने जा रहे हैं। हड़प्पा तहज़ीब के लोगों ने मगरिबी ममालिक से तिजारती ताल्लुकात कायम किए थे। हड़प्पा तहज़ीब यानी कि भारत की कदीम तहज़ीब, जो कि आप पहले दूसरे सबक में पढ़ चुके हैं, तो इन्होंने मगरिबी ममालिक से तिजारती ताल्लुकात यानी सामान का लेन देन, ख़रीद फ़रोख्त किया था। इसी ज़माने से भारत का गैर ममालिक से माशी और तहज़ीबी लेन देन जारी था। हड़प्पा तहज़ीब की आपको तस्वीर भी नज़र आ रही होगी, यानी हड़प्पा के लोगों ने मगरिबी ममालिक से, जो मुल्क मगरिब में वाक़े हैं, उन ममालिक से तिजारती ताल्लुकात कायम किए थे और वहाँ की तहज़ीब का भी लेन देन हुआ, यानी वहाँ के लोगों का रहन सहन के असरात भी हमारे देश पर पड़े। तो ये तमाम चीज़ें जो है तो यहाँ पर बताई गई है। आगे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अफ़गानिस्तान और वस्ती एशिया के कई ममालिक में बुद्ध मज़हब फैल चुका था, और ईरानी सल्तनत के ज़माने में भी भारत का मगरिबी रब्त व ज़ब्त बढ़ने लगा। आप यहाँ पर तीर के निशान से देख सकते हैं कि अफ़गानिस्तान कहाँ पर है, और दूसरा जो ज़िक्र किया गया है ईरानी सल्तनत का, तो ईरान कहाँ पर है वो भी आप लोगों को यहाँ पर नज़र आ रहा होगा। तो अफ़गानिस्तान और वस्ती एशिया यानी बीच का एशिया, जो भारत और उसके आसपास का इलाका है, वहाँ की बात चल रही है। उन इलाक़ों में बुद्ध मज़हब फैल गया था। बुद्ध मज़हब फैल जाना यानी यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि गौतम बुद्ध की जो है तो तस्वीर नज़र आ रही है। गौतम बुद्ध ने जो है तो बुद्ध मज़हब को शुरू किया, और उनकी जो तस्वीर है वो पेरिस के अजायब घर में जो है तो रखी गई है। उनकी मूर्ति जो है तो आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर ईरानी सल्तनत के ज़माने में भी, जब ईरानी सल्तनत आई, ईरान के लोग यहाँ पर आए, जब उन्होंने यहाँ पर हुकूमत किया, तो उस वक्त भी भारत का मगरिबी ममालिक से यानी मगरिबी मुल्कों से तिजारती ताल्लुकात थे, रब्त ज़ब्त था, ये बताने की यहाँ पर कोशिश की गई है। और दूसरा, बुद्ध मज़हब जो है तो यहाँ पर फैल चुका था, ये बात बताने की कोशिश की जा रही है। यूनानी मौर्रिखीन का भारत के बारे में तजस्सुस बढ़ने लगा। भारत से मुताल्लिक़ इनकी तहरीरों से मगरिबी ममालिक को भारत का तारुफ़ हासिल हुआ। जब यूनान के मौर्रिख यानी तारीख़ लिखने वाले हिंदुस्तान आए, उन्होंने हिंदुस्तान के बारे में मालूमात हासिल की और हिंदुस्तान के बारे में उन्होंने लिखा।
بہت کچھ تحریر کیا، اور یہ لکھنا کا جو کام تھا وہ جب ان کے پاس پہنچا، مغربی ممالک کے لوگوں کے پاس، تو انہوں نے بھارت کے بارے میں بہت کچھ جانا، اور بھارت کیسا ہے، وہاں پر کون سی دولت ہے، یہ تمام باتیں جو ہے تو مغربی ممالک کو بات یہ پہنچ گئی وہاں پر۔ پھر آگے چل کر سکندر جس راستے سے آیا تھا، سکندر ایک بہت بڑا راجا تھا جس نے آدھی دنیا فتح کر لی تھی۔ تو جب وہ ہندوستان آیا تھا ہندوستان کو فتح کرنے کی غرض سے، اسی راستے سے مغربی ممالک سے تجارت کے لیے جو ہے تو لوگ بھی جو ہے تو بعد میں آئے۔ یونانی لوگوں نے بہت سارے مجسموں کو جو ہے تو تراشنے کا کام کیا، اور کشان دور جو تھا، کشان بادشاہ یا راجا کا جو دور تھا، اس دور میں یہ فن کافی عروج پر تھا۔ اس کو قندھار فن کہتے تھے، اور قندھار طرز فن بھی کہا جاتا تھا۔ آپ لوگ تصویر میں دیکھ سکتے ہیں کہ افغانستان میں ہڈا کے مقام پر ایک استوپ پر قندھار طرز کی سنگ تراشی کی گئی ہے، یعنی پتھروں کو تراش کر جو ہے تو بنایا گیا ہے۔ یونانی لوگوں کا لباس نظر آ رہا ہوگا آپ کو، اور ایمفورا ایک قسم کی صراحی اور ساز، یہ بھی آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہوگا۔ تو اس طریقے سے فن تراشی کا کام، سنگ تراشی کا کام، مورتیاں تراشنے کا کام، یہ تمام کام اس وقت جو ہے تو کیا جاتا تھا۔ پہلی اور دوسری صدی عیسوی کے زمانے میں بھارت اور روم کے درمیان تجارت کو کافی فروغ حاصل ہوا تھا۔ آپ لوگ یہاں پر نقشے میں اٹلی کے پاس روم کو دیکھ سکتے ہیں، اور بھارت اور روم کا جو تجارتی تعلقات تھا وہ کافی پرانا تھا، اور بہت پرانے دور سے جو ہے تو ان کے تجارتی تعلقات تھے۔ ایریکا میڈو کے مقام پر ملا ہوا رومن شہنشاہ آگسٹس کا سونے کا سکہ جو ہے تو یہاں پر آپ لوگوں کو دکھائی دے رہا ہوگا۔ یہ اس وقت کا جو ہے تو سونے کا سکہ ہے، اور اس تجارت میں جنوبی بھارت کی بندرگاہوں کا بڑا حصہ تھا، یعنی بھارت کے نیچے کا جو حصہ ہے، آپ لوگ نقشے میں بھی دیکھ سکتے ہیں، بھارت جو ہے تو دکھائی دے رہا ہوگا، اس کا جو نیچے کا حصہ ہے وہ کافی، اس کی جو بندرگاہیں ہیں ساحلی علاقوں سے لگ کر، ان بندرگاہوں کا بڑا حصہ تھا۔ مہاراشٹر میں ایک مقام ہے کولہاپور، اس مقام پر جو ہے تو کھدائی کی گئی، تو وہاں پر کانسے کی کچھ چیزیں برآمد ہوئی، یعنی وہاں سے کانسے کی کچھ چیزیں نکلی۔ ان کی بناوٹ رومن طرز کی ہے، یعنی کہ رومن جو اس وقت کا شہنشاہ تھا رومن کا، اس نے جو سنگ تراشی اور جو چیزیں کانسے کی بنائی ہوگی وہ وہاں سے نکلی ہے۔ تامل ناڈو میں ایریکا میڈوم کے مقام پر بھی کھدائی میں رومن بناوٹ کی کئی اشیاء دستیاب ہوئی ہے، یعنی وہ چیزیں بھی جو ہے تو وہاں پر ملی ہے کھدائی میں۔ بھارت اور روم کے درمیان جو تجارتی تعلقات تھے، تو ایسے کئی تجارتی مراکز کا ذکر اس وقت کے ادب میں کیا جاتا ہے۔ اس تجارت میں مصر کے الیگزینڈریا یعنی سکندریہ کے نام سے جو بندرگاہ بنائی گئی تھی، وہ بندرگاہ کافی اہمیت رکھتی تھی۔ عرب تاجر، آپ لوگ نقشے میں دیکھ سکتے ہیں، عرب تاجر بھارت کا مال سکندریہ تک لے جاتے تھے، وہاں سے وہ یورپ کے ملکوں میں بھیجا جاتا تھا۔ عربوں نے تجارت کے مال کے ساتھ بھارت کا فلسفہ اور سائنس بھی یورپ تک پہنچایا۔ ہمارے وہاں جو سائنس، جو چیزیں ایجاد ہوئی تھی، سائنس کا جو علم تھا، وہ بھی عرب تاجروں نے یورپ تک پہنچایا۔ عربوں نے
تجارت کے مال کے ساتھ ساتھ ریاضی میں جو صفر کا تصور ساری دنیا کے لیے بھارت کی ایک بڑی دین ہے، عربوں نے اس تصور سے یورپ کو متعارف کرایا۔ آریہ بھٹ نے جو ریاضی داں تھے، انہوں نے صفر کی ایجاد کی، صفر کا استعمال جو ہے تو بھارت کو سکھایا، تو بھارت سے ہی یہ جو صفر کا استعمال ہے، اس کا جو تصور ہے، وہ عرب ممالک تک اور دنیا تک پہنچا۔ اب ہم دیکھیں گے بھارت اور بر اعظم ایشیا کے دیگر ممالک، یعنی بھارت اور اس کے آس پاس کے جو ممالک ہے، جو ملک ہے ایشیا میں، بر اعظم ایشیا میں، ان کے بارے میں ہم دیکھیں گے۔ پہلا ہمارا ہے سری لنکا۔ بدھ مذہب کی اشاعت کے لیے سمراٹ اشوک نے، بدھ مذہب کے بارے میں آپ لوگ جانتے ہیں، ایسا جو مذہب گوتم بدھ نے اسٹارٹ کیا تھا اسے جو ہے تو بدھ مذہب کہتے ہیں۔ تو بدھ مذہب کی اشاعت کے لیے سمراٹ اشوک نے اپنے بیٹے مہندر اور بیٹی سنگھ مترا کو سری لنکا روانہ کیا تھا۔ ان دونوں کو بدھ مذہب کو پھیلانے کے لیے جو ہے تو سمراٹ اشوک نے بھیجا تھا۔ سری لنکا کی بدھ کتاب مہاونس میں ان دونوں کے نام کا ذکر ہے۔ سنگھ مترا اپنے ساتھ بودھی پیڑ کی شاخ لے گئی تھی۔ سری لنکا میں انوراد پور کے مقام پر جو بودھی پیڑ ہے وہ اسی شاخ سے پھولا پھلا ہوگا، ایسا وہاں کی روایت کے مطابق تسلیم کیا جاتا ہے۔ اور نقشے میں آپ لوگ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ سری لنکا جو ہے تو کہاں پر ہے، بھارت کے بالکل نیچے جو ملک نظر آ رہا ہے آپ لوگوں کو، وہ سری لنکا ہی ہے۔ اب سری لنکا کے موتی اور دوسری قیمتی اشیاء کی بھارت میں بڑے پیمانے پر مانگ تھی، یعنی وہاں سری لنکا میں جو سمندر میں آس پاس موتی نکلتے تھے، ان کی ضرورت بھارت میں بہت تھی، لوگ بہت پسند کرتے تھے۔ وہاں کے سگریامہ نامی مقام پر 5ویں صدی عیسوی میں راجا کشیپ نے غار ترشوائے تھے، غاروں کو ترشوایا تھا۔ ان غاروں کی دیواروں پر بنی ہوئی تصویروں کے طرز اجنتا کی طرز تصویر سے جا ملتی ہے۔ اورنگ آباد کے قریب جو اجنتا ہے، وہاں پر جو غار ہے پہاڑوں میں، اسی طرح سری لنکا میں بھی جو ہے تو ویسے ہی نقش نگاری جو ہے تو آپ کو ملے گی۔ سری لنکا میں لکھی ہوئی بدھ کے مذہب کی کتابیں دیپ ونس اور مہاونس بھارت اور سری لنکا کے باہمی تعلقات پر روشنی ڈالتی ہے۔ یہ جو کتابیں ہیں ان کی دیپ ونس اور مہاونس، ان کتابوں میں بھارت اور سری لنکا کے تعلقات پر بات کی گئی ہے۔ یہ کتابیں پالی زبان میں لکھی گئی ہے۔ پالی جو ہے تو ایک زبان ہے اور اسی زبان میں جو ہے تو یہ کتابیں لکھی گئی ہے۔ اب چین اور دیگر ممالک کے ساتھ بھارت کے تعلقات ہم دیکھیں گے۔ زمانہ قدیم سے ہی بھارت اور چین میں تجارتی تہذیبی تعلقات قائم ہو چکے تھے۔ آج بھی جو ہے تو بھارت اور چین کے تعلقات ہے، تجارتی تعلقات ہے۔ سمراٹ ہرش وردھن نے چین کے دربار میں سفیر بھیجا تھا، یعنی کہ وہاں پر ایک چین کے دربار میں ایک آدمی بھیجا تھا۔ چین میں تیار ہونے والی ریشمی کپڑے کو بھارت میں چینا شک کہا جاتا تھا۔ بھارت میں چینا شک کی زبردست مانگ تھی۔ جو چینی کپڑا تھا اسے چینا شک کہا جاتا تھا۔ بھارتی لوگ اس کپڑے کو کافی پسند کرتے تھے، اور قدیم بھارت کے تاجر یہ چینا شک مغربی ملکوں کو بھیجا کرتے تھے۔ یہ تجارت خشکی کے راستے سے ہوتی تھی، یعنی سمندر کے راستے سے نہ ہوتے ہوئے جو زمینی راستے تھے وہاں سے بھارت اور چین میں تجارت ہوتی تھی۔ اسی راستے کو ریشم شاہراہ بھی کہا جاتا ہے، یعنی ریشمی کپڑے وہاں سے لایا جاتا تھا، اس لیے جو ہے تو اسے ریشمی شاہراہ کا نام دیا گیا۔
भारत के कुछ पुराने मुकामात इस रेशमी शाहरा से जुड़े हुए थे। इनमें एक मुकाम महाराष्ट्र का मुंबई के करीब वाक़े नाला सुपारा भी था। आप लोग जानते होंगे नाला सुपारा मुंबई के करीब इलाका है, वो भी जो है तो जुड़ा हुआ था। भारत में आने वाले बुद्ध भिक्खु फाहियान और ह्यून सॉन्ग रेशम सहारा से ही आए थे, यानी उस रास्ते से ही आए थे। सहारा यानी रास्ता, तो उसी रास्ते से जो है तो ये भिक्खु फाहियान और ह्यून सॉन्ग ये लोग जो है तो यहाँ पर आए थे। पहली सदी ईस्वी में चीनी सम्राट यानी चीन का एक बादशाह था जिसे खाकान आज़म कहा जाता था। उसका नाम था मिंग। तो इस बादशाह ने, इस खाकान आज़म ने उसकी दावत पर उसने बुलाया बुद्ध भिक्खु धर्म रक्षक और कश्यप मातुंग, ये दो जो है तो चीन गए उनके बुलाने पर, और उन्होंने कई भारतीय बुद्ध किताबें चीनी ज़बान में तर्जुमे किए। भारत में जो बुद्ध मज़हब शुरू हुआ था उसकी जो किताबें थी वो जो है तो ये चीन लेकर गए और वहाँ पर चीनी ज़बान में उसको तर्जुमा किया, ट्रांसलेट किया, और इस वजह से वहाँ पर चीनी ज़बान में जब लोगों ने उसको पढ़ा तो बुद्ध मज़हब जो है तो इख्तियार कर लिया, और धीरे धीरे वहाँ पर बुद्ध मज़हब के मानने वाले बढ़ गए और उनमें तेज़ी आ गई। आज जो है बुद्ध मज़हब जापान में है, कोरिया में है, वियतनाम में है। इन ममालिक में जो है तो बुद्ध मज़हब फैला हुआ है। जिस तरह से हमने भारत का मगरिबी ममालिक से ताल्लुकात देखा है, इसी तरह हम जुनूब मशरिक में जो ममालिक है, आप लोग नक्शे में देख सकते हैं जुनूब मशरिक में कौन कौन से ममालिक है। तो वहाँ के लोगों से भी हमारे क्या ताल्लुकात थे वो भी हमें देखना है। पहली सदी में कंबोडिया मुल्क में फुनान नामी पुरानी हुकूमत की बुनियाद पड़ी। चीनी रिवायत के मुताबिक इस हुकूमत को कोंडिना नामी भारतीय ने कायम किया था। फनान के लोगों को संस्कृत ज़बान का इल्म था। इसी ज़माने का एक कुतबा मिला है, वो कुतबा संस्कृत ज़बान में है। जुनूब मशरिकी एशिया के दीगर मुल्कों में भारत नज़ाद लोगों की छोटी छोटी हुकूमतें कायम थी। इन हुकूमतों की वजह से भारतीय तहज़ीब जुनूब मशरिकी एशिया में फैलती रही। यानी जुनूब मशरिकी एशिया में जो हमारा बर्र-ए-आज़म एशिया है, वहाँ पर भी जो है तो भारत के कुछ लोग रहते थे, उनकी हुकूमतें वहाँ पर छोटी छोटी हुकूमतें कायम थी, वहाँ आना जाना था, इसलिए जो है तो वहाँ पर भी भारतीय तहज़ीब जो है तो मिलती है। जुनूब मशरिकी एशिया के फ़नून लतीफ़ा में यानी वहाँ के ड्रामे, गीत, नक्श निगारी, ड्राइंग, ये सब जो है तो फ़नून लतीफ़ा में आता है। और तहज़ीबी ज़िंदगी यानी रहन सहन लोगों का, वहाँ पर भी जो है तो भारतीय लोगों के असरात दिखाई देते हैं। आज भी इंडोनेशिया में रामायण और महाभारत की कहानियों पर रक्स और ड्रामे काफ़ी मशहूर है। आप लोग इंडोनेशिया देख सकते हैं नक्शे में, तो यहाँ पर भी जो है तो वो काफ़ी मशहूर है। और जुनूब मशरिकी एशिया की हुकूमतों पर भारतीय तहज़ीब का असर बतदरीज बढ़ता गया। पुराने ज़माने में बुद्ध मज़हब म्यांमार, थाईलैंड और इंडोनेशिया वगैरह में पहुंच गया। बाद के ज़माने में शिव और विष्णु के मंदिर भी वहाँ पर तामीर किए गए। आप बखूबी नक्शे में इन ममालिक को जो है तो देख सकते हैं कि कहाँ कहाँ पर जो है तो ये मशरिक में, जुनूब में यानी नीचे की तरफ, सीधे हाथ की तरफ आप लोगों को ये ममालिक नज़र आ रहे होंगे। तो वहाँ पर बाद के ज़माने में शिव और विष्णु जो हिंदू धर्म में भगवान हैं, इनको जो है तो वहाँ पर इनके मंदिर भी जो है तो तामीर किए गए। इस सबक में हमने
بھارت کے مغربی ممالک سے تعلقات اور جنوب مشرقی ممالک سے تعلقات وغیرہ کا جائزہ لیا ہے اور ان کے تجارتی تعلقات، تہذیبی، ثقافتی، ان تمام کے بارے میں جو ہے تو ہم نے معلومات حاصل کی ہے۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ جو سبق ہے یہ پورا سمجھ میں آیا ہوگا اور بھارت کے دنیا سے کس طرح کے تعلقات تھے یہ بھی آپ لوگوں نے جانے ہوں گے۔ اب اس سبق کے آخر میں کچھ مشقیں دی گئی ہے، ان مشقوں کو جو ہے تو آپ کو حل کرنا ہے، اس کے سوالات کے جوابات جو ہے تو کرنا ہے۔ اس طرح سے یہاں ہمارا سبق ختم ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔ بچوں، اس ویڈیو کو آپ کو لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا ہے تاکہ آپ کو آنے والے نئے ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتے رہے۔ اسی طرح ڈسکرپشن باکس میں آپ کو جانا ہے اور وہاں پر چند اہم سوالات ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ وہاں پر ایک گوگل فارم دیا گیا ہے تاکہ آپ کے تاثرات کو ہم جان سکیں۔ اس کے لیے آپ کو گوگل فارم کو پورا فل کرنا ہے اور لاسٹ میں آخر میں سبمٹ کا بٹن جو ہے تو آپ لوگوں کو دبانا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو جو کچھ سبق میں سمجھایا گیا ہے وہ تمام چیزیں سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ آپ لوگوں کو جو ہوم ورک دیا گیا ہے وہ آپ لوگوں کو کرنا ہے اپنے اساتذہ کی مدد سے، اپنے ساتھیوں کی مدد سے، اور نیکسٹ لیسن میں ہم پھر ملیں گے انشاءاللہ۔